أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا اور ہم نے وحی کی الى موسى طرف موسى واخيه اور اس کے بھائی کے ان یہ کہ تبوأ تم دونوں ٹھکانہ بنا لو لقومكما اپنی قوم کے لیے بمصر مصر میں بیوتن کچھ گھروں کو وجعلوا اور بناؤ بیوتکم اپنے گھروں کو قبلتن قبلہ رخ واقیموا اور قائم کرو الصلاۃ نماز وبشر اور خوشخبری سنا دیں المؤمنین مومنوں کو. وقال اور کہا موسیٰ نے ربنا اے ہمارے رب انک بے شک تو آتیت دی تو نے فرعون کو وملأہ اور اس کے سرداروں کو زینت واموالا اور مال فی الحیات زندگی میں الدنیا دنیا کی دنیاوی زندگی میں ربنا اے ہمارے رب لیضلوا تاکہ وہ گمراہ کریں تاکہ وہ بھٹکائیں عن سبیلک تیرے راستے سے ربنا اے ہمارے رب اطمس مٹا دے علی اموالہم ان کے مال واشدد واغور اشدد سخت کر دے علی قلوبہم ان کے دل فلا تو نہ یؤمنو وہ ایمان لائیں حتی یہاں تک کہ یرو وہ دیکھ لیں العذاب عذاب العلیم دردناک. قال فرمایا قد بلا شبہ اجیبت قبول کر لی گئی دعوتکما تم دونوں کی دعا فاستقیما تو دونوں ثابت قدم رہو ولا اور نہ تتبعان ہرگز تم پیروی کرو سبیلا راستے کی الذین ان کے جو لا يعلمون نہیں وہ علم رکھتے وجاوزنا اور ہم نے پار کر دیا بنی اسرائیل کو البحر سمندر سے فأتبعهم اور پیچھا کیا ان کا فرعون نے وجنودہ اور اس کے لشکر نے بغیاً سرکشی کرتے ہوئے وعدوا اور زیادتی کرتے ہوئے حتی یہاں تک کہ اذا جب ادرکہ پا لیا اس کو الغرق غرق ہونے نے قال کہا آمنتو میں ایمان لایا انہو کہ بے شک وہ لا نہیں الہ کوئی معبود الا مگر الذی وہی جو آمنت ایمان لائے بہی اس پر بنی اسرائیل وانا اور میں من المسلمین مسلمانوں میں سے ہوں فرما برداروں میں سے ہوں الآن کیا اب وقد حالانکہ یقیناً عصیت تو نے نافرمانی کی قبلو اس سے پہلے وکنت اور تھا تو من المفسدین فساد کرنے والوں میں سے فالیوم پس آج ننجیک ہم بچا لیں گے تجھے بے بدنی کا تیرے بدن سمیت
لِتَكُونَ تاکہ تو ہو جائے لمن ان کے لیے جو خلفک تیرے پیچھے ہیں، خلفک تیرے بعد ہوں تیرے پیچھے ہیں، آیتن نشانی، وَإِنَّا اور بے شک کثیرن بہت سے، من الناس لوگوں میں سے، عن آیاتنا ہماری آیات سے ہماری نشانیوں سے، لغافلون یقیناً غافل ہیں.